यसुल मसीह के बहुत ही खूबसूरत बरकत नाम में आप सबों को मुबशर तनवीर गिल का सलाम पहुँचे। आज हम एक नई वीडियो के साथ, एक नए पैगाम के साथ, एक नए भेद के साथ कलाम की कुछ बातें सीखेंगे। आज का हमारा मौजू है खुदा के साथ साथ चलना। जब इस बात को हम देखते हैं तो यहाँ पर खुदा हमें किसी किस्म का कोई ऑप्शन नहीं देता, किसी किस्म की कोई मर्ज़ी नहीं करने देता। ये कोई कंडीशनल नहीं है, ये ऑप्शनल नहीं है। खुदा के साथ चलना, खुदा के साथ जो चलना है वो हर हालत में हमने खुदा के साथ चलना है। चाहे हम खुश हैं, चाहे नाखुश हैं, चाहे हम गमज़दा हैं, चाहे हम खुशी में हैं, चाहे बीमार हैं, चाहे तंदुरुस्त हैं, चाहे अमीर हैं, चाहे गरीब हैं। जिस किसी भी हालत में हम लोग हों, हमने हर हाल में खुदा के साथ साथ चलना है। यहाँ पर कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है हमारे पास, हमारी मर्ज़ी नहीं है इसमें कि मैं तंदुरुस्त होऊंगा तो खुदा के साथ चलूँगा, मेरे पास पैसे होंगे तो मैं चलूँगा, मेरे पास फ़लाँ चीज़ होगी तो मैं चलूँगा। इस किस्म का कोई ऑप्शन हमारे पास मौजूद नहीं है। हमने हर हाल में क्या करना है, खुदा के साथ साथ चलना है। और फिर जो खुदा के साथ चलते हैं, कलाम खुदा से आज हम देखेंगे कि वो कौन लोग थे, कैसे लोग थे, किन हालात में वो खुदा के साथ साथ चलते रहे, और फिर कलाम खुदा में उनके बारे में क्या लिखा है कि उनको रिवार्ड क्या मिला। इस छोटी सी वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे। 3 ऐसी शख्सियत मैं आपके सामने कलाम खुदा में से रखूँगा कि जो हर हाल में खुदा के साथ साथ चलते रहे, और फिर उनको उसके बदले में खुदा ने क्या क्या बरकतें दी, क्या क्या रिवॉर्ड दिए। सबसे पहली शख्सियत जो हमारे सामने आती है, पैदाइश की किताब 5वां बाब उसकी 18वीं आयत जब हम देखते हैं तो वहाँ पर एक मर्द खुदा के बारे में हमें जानकारी मिलती है। अब वो मर्द खुदा जिनका नाम हनूक है, 5वें बाब की 18वीं आयत से हमें पता चलता है कि वो यारद के यहाँ पैदा होते हैं। और फिर इसी बाब की 22वीं और 24वीं आयत में, 5वें बाब की 22वीं 24वीं आयत में लिखा हुआ है कि हनूक जो थे वो खुदा के साथ साथ चलते थे। यहाँ पे एक दफ़ा नहीं लिखा, 2 दफ़ा लिखा हुआ है। और फिर एक दफ़ा नहीं लिखा कि साथ चलता था, बल्कि 2 दफ़ा लिखा हुआ है कि हनूक जो है वो खुदा के साथ साथ चलता था। उन्होंने जितनी उम्र यहाँ पे गुजारी, वो हर वक्त, हर लम्हा, हर घड़ी, वो रात को, दिन को, दोपहर को, शाम को, सोते हुए, उठते हुए, चलते हुए, बैठते हुए, हर हालत में वो खुदा के साथ साथ चलते थे। और उनका ईमान बहुत बड़ा ईमान था, जिसकी तस्दीक पौलुस रसूल इब्रानियों के नाम लिखे हुए ख़त में करते हैं। वहाँ पे लिखा है कि हनूक एक मर्द ईमान था और उस ईमान के वजह से वो उठा लिए गए। जब हम पैदाइश में पढ़ते हैं हनूक के बारे में, तो वहाँ पे लिखा है कि खुदा ने उनको उठा लिया, क्योंकि उनका ईमान ऐसा था। वो खुदा के साथ साथ चलते थे, और खुदा ने भी फिर उसी ईमान को देखते हुए, बुज़ुर्ग हनूक को देखते हुए कि वो हर घड़ी, हर लम्हा मेरे साथ साथ चलते हैं, तो उनको उठा लिया गया। फिर यही रिवार्ड नहीं था, उनकी ज़िंदगी में और भी रिवार्ड आए। जैसे हम देखते हैं कि हनूक से मतुसला, फिर लमक पैदा होते हैं, मतुसला से लमक, और लमक से नूह पैदा होते हैं। ये बुज़ुर्ग हनूक की नस्ल से ये बरकत खुदा ने उनको दी कि वो नूह की शक्ल में एक बहुत बड़ा मर्द ईमान जो उनके घराने में पैदा होता है, उनकी नस्ल से पैदा होता है। तो हमें ये सीखने की ज़रूरत है कि जब हम खुदा के साथ साथ चलते हैं तो हमारी औलाद जो है वो खुदा के नज़दीक रहती है, खुदा उनको अपने काम के लिए चुनता है। ये बहुत बड़ी बरकत है जो जब हम खुदा के साथ चलते हैं तो नूह की शक्ल में औलाद हमें मिलती है, जो बाईमान होती है, जो खुदा के हुक्मों को मानती है और खुदा के साथ साथ चलती है। फिर दूसरी शख्सियत पैदाइशी की किताब में से देखेंगे, 12वां बाब 2री आयत में, वहाँ पे बुज़ुर्ग इब्राहिम का जिक्र है। जब उनकी उम्र 75 साल है तो खुदा उनसे वादा करता है कि मैं तुझको औलाद दूंगा जो आसमान के तारों की मानिंद होगी, जो रेत के ज़र्रों की मानिंद होगी, और जो तुझे बरकत देंगे मैं उनको बरकत दूंगा, जो तुझ पे लानत करेंगे मैं उनको लानत करूंगा। और याद रखिए कि उस वक़्त बुज़ुर्ग इब्राहिम की उम्र जो है वो 75 साल है।
اور اس کے بعد خدا نے 25 سال اس وعدے کو پورا کرنے میں لگائے. 25 سال کا صبر جو ہے بزرگ ابراہیم نے کیا. اور ان 25 سالوں میں آپ پیدائش کی کتاب 12ویں باب سے لے کے 18ویں باب تک پڑھیں تو یہاں پہ خدا نے 25 سالوں میں 7 دفعہ بزرگ ابراہیم سے اس اولاد کے لیے یاد دہانی کروائی جو وعدہ کیا گیا تھا. اور بزرگ ابراہیم ان 25 سالوں میں جیسے وہ پہلے دن سے خدا کے ساتھ ساتھ چلتے تھے، ان 25 سالوں میں بھی خدا کے ساتھ ساتھ چلتے رہے. ان 25 سالوں میں اگر ہم دیکھیں تو ان کو ان گزرے 25 سالوں میں کوئی اولاد نہیں ملی. اسحاق کے پیدا ہونے سے پہلے کی بات کر رہا ہوں. لیکن ان کا ایمان اتنا کامل تھا کہ وہ خدا کے وعدوں پہ پورا یقین رکھتے تھے اور ہر حالت میں ہر حال میں وہ خدا کے ساتھ ساتھ چلتے رہے. اور اگر ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں تو ہم بہت جلد اکتا جاتے ہیں. اگر ہمیں خدا سے کوئی چیز چاہیے ہوتی ہے تو ہم اکتا جاتے ہیں کہ میں نے خدا کے سامنے یہ بات رکھی، اتنے سال گزر گئے، اتنے مہینے گزر گئے، مجھے وہ چیز نہیں ملی. تو ہمیں بزرگ ابراہیم کی زندگی پر غور کرنا ہے کہ وہ 25 سال تک اولاد کے لیے جس کا وعدہ کیا گیا تھا اس کا انتظار کرتے رہے، لیکن کوئی شکوہ نہ کیا، کوئی شکایت نہ کی، مایوس نہیں ہوئے، گھبرائے نہیں. وہ ہر حالت میں خدا کے ساتھ ساتھ چلتے رہے. اور جب وہ چلتے رہے تو 25 سالوں کے بعد اسحاق ان کے گھر پیدا ہوتے ہیں. اور پھر خدا نے ریوارڈ میں یہ کہا کہ میں اپنا ابدی عہد جو ہے وہ اسحاق کے ساتھ باندھوں گا. پھر تیسری شخصیت ہم کلام خدا میں سے دیکھیں گے. ایوب کی کتاب اس کا پہلا باب پہلی آیت سے اگر پڑھنا شروع کریں تو وہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ ایوب جو ہے اس کی سرزمین پہ جو بستے تھے وہاں پر کوئی ایسا شخص نہیں تھا جو ان کی طرح کامل ہو، راست باز ہو، خدا سے ڈرتا ہو، خدا کے ساتھ ساتھ چلتا ہو. اور پھر آپ ان کی حالات زندگی کو دیکھتے ہیں کہ ان پہ ایک ایسی مصیبت آن پڑتی ہے کہ ان کی آل اولاد مر جاتی ہے، ان کا گھر تباہ ہو جاتا ہے، گر جاتا ہے، ان کے مال مویشی جتنے ہیں وہ سارے چھین لیے جاتے ہیں. آپ اس سٹوری سے واقف ہے اس لیے میں اس کو تفصیلاً بیان نہیں کروں گا. مال و متاع چھین جاتا ہے، مال مویشی مر جاتے ہیں، آل اولاد مر جاتی ہے. اور ایسا ہوتا ہے کہ ان کے جسم پہ پھنسیاں پھوڑے زخم ہو جاتے ہیں. اور وہ لکھا ہوا ہے کہ وہ زمین پر بیٹھ کر ایک ٹھیکرے کے ساتھ اپنے زخموں کو کریدا کرتے تھے جو ناسور بن چکے ہیں. اور پھر اگر ہم دیکھیں ان کی بیوی دوسرے باب کی 9ویں آیت میں جب ہم پڑھتے ہیں تو ان کی بیوی ان کے پاس آتی ہے تو کہتی ہے کہ تو کیوں اتنی مصیبت جھیل رہا ہے، اپنے خدا کی تحقیر کر، تکفیر کر، برا بھلا کہہ اور مر جا، سکون کر. لیکن بزرگ ایوب وہاں پہ کہتے ہیں کہ تو کیسی نادانوں جیسی باتیں کرتی ہے کہ ہم صرف خدا سے سکھ پائیں، دکھ نہ پائیں. وہاں پر ان دکھ کی حالت میں جب سارا مال و متاع لٹ گیا ہے، آل اولاد مر گئی ہے، وہ ایک بہت بڑے امیر شخص تھے اور وہ ایک دم غریبی میں آ جاتے ہیں، بیماری میں آ جاتے ہیں، لیکن پھر بھی وہ خدا کے ساتھ ساتھ چلنے ہی کو ترجیح دیتے ہیں. اور کلام خدا میں لکھا ہوا ہے کہ بیوی کے کہنے کے پر بھی انہوں نے خدا کی نہ تو تحقیر کی، نہ خدا کو برا بھلا کہا، نہ اپنے حالات کا ذمہ دار خدا کو ٹھہرایا. اور وہ ایسا ہوا کہ خدا کے ساتھ ساتھ چلتے رہے. پھر 42واں باب اگر ہم پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ ان کی جو پہلے ان کے پاس بیڑے 7,000 تھی وہ 14,000 ہو جاتی ہیں. 3,000 جو ان کے پاس اونٹ تھے وہ 6,000 ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ خدا کے ساتھ ساتھ چلتے رہے. اور یہی برکت ان کو ملی، یہی ریوارڈ ان کو ملا. پھر لکھا کہ 500 جوڑی بیل تھی وہ 1,000 ہو گئی. پھر 500 ان کے پاس گدیاں تھیں وہ بھی 1,000 ہو جاتی ہیں. ہر چیز ڈبل ہو جاتی ہے کیونکہ وہ خدا کے ساتھ ساتھ چلتے رہے. اور پھر لکھا 7 بیٹے اور 3 بیٹیاں بھی پیدا ہوئیں. اور ان کی بیٹیوں کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ ان جیسی خوبصورت تمام اس علاقہ میں بنی اسرائیل میں کہیں پہ بھی نہیں تھی جیسی خوبصورت بیٹیاں خدا نے ان کو عطا کی.
تو میرے عزیزوں، سیکھنے کی بات یہ ہے کہ جو بھی خدا کے ساتھ ساتھ چلتے رہتے ہیں، جیسے بھی حالات ہوں، تو خدا ان کو برکت ضرور دیتا ہے، کیونکہ ہم سب جانتے ہیں کہ خدا اپنے قول کا پکا خدا ہے۔ وہ جو باتیں کرتا ہے وہ ان کو پوری کرنے کی پوری قدرت رکھتا ہے، اور وہ ایسا کرتا بھی ہے۔ ہمیں کرنے کی ضرورت یہ ہے کہ ہم نے اپنی باتیں جب خدا کے حضور رکھ دی ہیں تو ہم صبر کے ساتھ اس کے وعدوں کا انتظار کریں، اور یقیناً اس کے ساتھ ساتھ چلتے رہیں، تو یقیناً وہ ہمیں ایسی برکات دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔